ہی ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میں ہی ان پر قربان زمانہ ہے, تو عالم کا محبوب آگانا ہے, حسنین کا نانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے. ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن, خوف سے ہر کلیجہ دہل جائے گا. ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن, ارے خوف سے ہر کلیجہ دہل جائے گا. مسکراتے ہوئے آپ آ جاؤ گے, حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا. حسنین کا نانا ہے, در زہرا واہ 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 لجپال گرانا گئے, لجپال گرانا ہے,
دنیا میں جتنے بھی سید ہے سب اولاد سیدہ کائنات کی ہے، تیرا پیر ہو یا میرا پیر جس کی اولاد ہے وہ اولاد سیدہ کائنات کی۔ شاعر نے کہا، کیا کہا؟ پیا جس نے زہر کا جام وہ بیٹا فاطمہ کا ہے، جو آیا کربلا میں کام وہ بیٹا فاطمہ کا ہے۔ لوگوں اگر دعا قبول نہ ہونا، دعا قبول نہ ہونا تو سیدہ کا وسیلہ لو، سیدہ کے وسیلے سے اللہ کبھی دعا رد نہیں کرتا۔ پیا جس نے زہر کا جام وہ بیٹا فاطمہ کا ہے، جو آیا کربلا میں کام وہ بیٹا فاطمہ کا ہے، جو ہے بغداد میں سویا وہ بیٹا فاطمہ کا ہے، جو ہے کلیر میں بھی سویا وہ بیٹا فاطمہ کا ہے، جو ہے دلی میں بھی سویا وہ بیٹا فاطمہ کا ہے، جو یہاں موجود ہے سید یہ سارے بچے فاطمہ کے ہیں۔ ارے تمہیں معلوم ہے کیا اے جودھ پور والو، جو لایا ہند میں اسلام وہ بیٹا فاطمہ کا ہے۔ کون فاطمہ؟ کون فاطمہ؟ حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، کسی کی بیٹی کو نہ ملا ہے، ملا ہے تجھ کو جو راج زہرا، مقام خون حسین یہ ہے، کرے گی جنت پہ راج زہرا۔ ارے زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے تیرے وہ گھر کا اناج زہرا، جو تیرے شوہر سے بکس رکھے مریض ہے لا علاج زہرا، ملے جو تیرے قدم کی مٹی ہمارے سر کا ہو تاج زہرا۔ حیا کی پیکر وفا کی آیت، حجاب کی سلسبیل زہرا، کہیں ہے معصومیت کا ساحل، کہیں ہے شرافت کی جھیل زہرا۔ ارے جہان موجود میں بنی ہے وجود حق کی دلیل زہرا، زمانے بھر کی عدالتوں میں نساء کی پہلی وکیل زہرا۔ ارے بطول زہرا بشر سے ہٹ کر پیغمبروں کے سلام بھی ہے، کہ جس کی آنچل میں پلنے والے حسین جیسے امام بھی ہے۔ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، وہ ہر عالم کے لیے رحمت بن کے آئے۔ لیکن میرے کریم آقا فرماتے بیٹی باپ کے لیے رحمت ہے، بیٹی باپ کے لیے رحمت۔ ایک جگہ سرکار فرماتے ہیں بیٹی بیٹی باپ کے لیے جنت کا راستہ ہے، لیکن قربان جاؤ سیدہ کائنات کے اوپر۔ شاعر نے کہا، زمانے بھر میں بڑی گھر کی شان بیٹی سے، ارے چمک رہا ہے یہ دل کا جہان بیٹی سے۔ ارے ضروری یہ نہیں کہ بیٹا ہی نام روشن کرے، میرے نبی کا چلا خاندان بیٹی سے۔ کرم، کرم کا مخزن، سخا کا مرکز، عطا سراپا جناب زہرا، نبی کی سیرت، نبی کی صورت، نبی کا نقشہ جناب زہرا۔ ارے نبی یہ اعظم کی نیک دختر، شہید اعظم کی پاک مادر، جناب شیر خدا کے گھر میں جنا کی ملکہ جناب زہرا، فدا ہے عالم تمام تم پر، درود تم پر، سلام تم پر۔ ارے میرا تو دونوں جہاں میں واللہ فقط سہارا جناب زہرا۔ کرانا گئے لج پال کریم کی، لج پال کرانا ہے۔ قیامت کے دن، قیامت کے دن سواری مہوا کی آئے گی، لوگوں آواز نہیں آئے گی۔ قیامت کے دن سواری مہاجرہ کی آئے گی، آواز نہیں آئے گی۔ قیامت کے دن سواری ماں سارا کی آئے گی، آواز نہیں آئے گی۔ قیامت کے دن سواری حسنین کی نانی خدیجۃ الکبریٰ کی سواری آئے گی،
آواز نہیں آئے گی، قیامت کے دن سواری امی عائشہ کی آئے گی لیکن آواز نہیں آئے گی، لیکن قیامت کے دن ایک سواری آئے گی، وہ سواری غریب نواز کی دادی کی آئے گی، وہ سواری غوث پاک کی دادی کی آئے گی، غیب سے آواز آئے گی، اہل محشر اپنی گردنوں کو جھکا دو، سواری حسین کی امی کی آ رہی ہے۔ ہم نام محمد پر، ایک وہ بندہ بھی مر کر جاتا ہے جو دنیا میں مال و دولت کماتا ہے، اور ایک وہ بندہ بھی دنیا میں جی کر مرتا ہے، اس کے بعد دنیا میں کچھ نہیں ہوتا، لیکن اس کے اور اس کے مرنے میں بڑا فرق ہے۔ پیر صاحب فرماتے ہیں، عزت سے نہ مر جائیں ہم نام محمد پر، عزت سے نہ مر جائیں ہم نام محمد پر، یوں بھی کسی دن ہم نے دنیا سے تو جانا ہے، یوں بھی ہم نے دنیا سے جانا۔ لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، اور بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت سنی زندہ ہے، ارے دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔ حجاب و عظمت سے اذن لے کر میں شان بنت رسول لکھوں، حجاب و عظمت سے اذن لے کر میں شان بنت رسول لکھوں، ارے قلم کے اوپر نقاب دے کر ادب سے لفظ بتول لکھوں۔
اللہ اس کو کسی کا محتاج نہ کر جو پنج دن کے نام پہ ہاتھ اٹھا کر بولے لجپال لجپال فدا کا امی وابی یا رسول اللہ جناب صدیق ہو جناب عمر ہو جناب عثمان ہو یا جناب حیدر ہو ایک لاکھ سے زیادہ صحابہ اکرام جب سرکار کی بارگاہ میں آتے ہے کوئی شان والا اتنی شان والا سیدا جتنی شان والا تو زمانے میں سامنے لائے ایک لاکھ سے زیادہ صحابہ اکرام ہے جب سرکار کی بارگاہ میں آتے پہلا لفظ پہلی بات ہوتی فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پر قربان ہو یا رسول اللہ کوئی بھی ہو صدیق سے لے کر بلال تک کوئی بھی ہو جب جب آتا پہلا لفظ کہتا فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ لیکن قربان جاؤ سیدہ کائنات کے اوپر قربان جاؤ حسن و حسین کی امی کے اوپر جب حسنین کی امی سیدہ کائنات بارگاہ رسالت میں آتی تو سرکار ممبر سے اٹھ جاتے اٹھنے کے بعد آپ اپنی بیٹی کی پیشانی پہ بوسہ دیتے اور فرماتے فدا کا امی و ابی یا فاطمہ اے فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ قربان ہو میں ان کی بات کروں یہ میری میں ان کی بات کروں یہ کہاں میری اوقات کہ شان فاطمہ زہرا حضور جانتے ہیں تسکین ملتی تھی نبی کے قلب کو مرتضی والفاطمہ وابناہما کو دیکھ کر اللہ اللہ جنتی حوروں کو یہ کیا ہو گیا اللہ اللہ جنتی حوروں کو یہ کیا ہو گیا سب نے چہرے ڈھک دیے بی فاطمہ کو دیکھ گئے سنے دل کے کان سے فاطمہ کا لال ہے اس کی کوئی مثال نہیں فاطمہ کا لال ہے اس کی کوئی مثال نہیں کٹے یہ ہاتھ مگر حوصلے نڈال نہیں فاطمہ کے بچوں کے نام پہ لٹاتے ہیں ایک دن میں جتنا ایک دن میں فاطمہ کے بچوں کے نام پہ لٹاتے ہیں جتنا ایک دن میں کسی یزیدی خزانے میں اتنا مال نہیں رن میں جب وہ مسکراتے ارملا کو دیکھ کر علی کا لال ہے ہلچل مچا کے رکھی ہے اصغر کی بات ہے علی کے لال نے ہلچل مچا کے رکھی ہے ارے زمین کرب و بلا ہلا کے رکھی ہے حسین کے دودھ پیتے سپاہی نے حسین کے ننے سے سپاہی نے یزیدی فوج کی دجیا اڑا کے رکھی ہے ارے دودھ پیتا بچہ یہ صدا دیتا ہے دودھ پیتا بچہ یہ صدا دیتا ہے ہرملا سامنے آ دھمکیا کیا دیتا ہے نام اصغر ہے میرا ہوں میں علی کا پوتا انگلیوں پہ درے خیبہ جو نچا دیتا ہے دین کے خاطر آن بان دیتے ہیں صرف سر ہی نہیں خاندان دیتے ہیں پنجتن کے عرس منانے والوں پنجتن کے ماننے والوں سن لو دین کے خاطر
آج بھی قربانی سیدہ کائنات کی ہے، دھوپ میں مزار ہے، سیدہ زینب کا آج بھی گنبد ٹوٹا ہوا ہے، آج بھی دین کی قربانی یہ دے رہے ہیں، دین کے خاطر آن بان دیتے ہیں، صرف سر ہی نہیں خاندان دیتے ہیں، ارے گھرانہ تو دیکھو میرے فاطمہ کا کہ دودھ پیتے بچے بھی جان دیتے ہیں۔ پنجتن کی بات چھڑ گئی، حق کے خاطر فاطمہ کا گھر ہی کافی ہے، حق کے خاطر فاطمہ کا گھر ہی کافی ہے، ارے فاطمہ کا گھر کیا میرے حسین کا سر ہی کافی ہے۔ بولے یہ عباس یزیدی لشکر سے، بولے یہ عباس یزیدی لشکر سے، تمہارے خاطر تو میرا عسکر ہی کافی ہے۔ بند کیوں کر دیتا؟ اس کے پنجتن میں جو لوگ چور چور ہو جاتے ہیں، اس کے پنجتن میں جو لوگ چور چور ہو جاتے ہیں، بچ کے وہ ساری مصیبت سے دور ہو جاتے ہیں، اس کے پنجتن میں جو لوگ چور چور ہو جاتے ہیں، بچ کے وہ ساری مصیبت سے دور ہو جاتے ہیں۔ ارے ہم سے ہوشیار رہے یہ سارے زمانے والے، ہم سے ہوشیار رہے یہ سارے زمانے والے، پنجتن کے کتے ہیں شیروں کو نکل جاتے ہیں۔ لج پال گھرانا ہے، نسل کریموں کی، لج پال گھرانا ہے۔ پنجتن کے گھرانے کی الگ ہی بات ہے، اس در پہ سر جھکانے کی الگ ہی بات ہے، پنجتن کے گھرانے کی الگ ہی بات ہے، ارے اس در پہ سر جھکانے کی الگ ہی بات ہے۔ ارے یوں ہی دشمن کو جلنا ہے جہنم میں، مگر ذکر پنجتن سے جلانے کی الگ ہی بات ہے۔ لجپال گھرانا ہے، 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 لجپال شخص محفل پنجتن میں آ نہیں سکتا، پنجتن کا نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا، جو شخص محفل پنجتن میں آ نہیں سکتا، پنجتن کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا، پنجتن کی اولاد علی کی اولاد اگر اجازت نہ دے تو کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا۔ تشریف رکھے۔